अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदम आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में एहतजाज की कॉल दे दी गई है 15 तारीख को। बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान की मिलिट्री की कमान, पाकिस्तान की फौज की कमान, पाकिस्तान के बलूचिस्तान के पॉलिटिशियंस और शहबाज शरीफ साहब भी और सीनियर कुछ एक पाकिस्तान के नाज़रीन पॉलिटिशियंस वहां पर गए हैं। एक बड़ी अहम तरीन बैठक या मीटिंग वहां पर हुई है। फिर नाज़रीन, खबरें ईरान से ये आ रही हैं कि जनाब ईरान के अंदर सूरत ठीक नहीं है। ईरान और अमेरिका एक मैसिव खौफनाक किस्म की कन्फ्रंटेशन दोबारा से शुरू हो गई है। और ये सिर्फ ईरान और अमेरिका की नहीं है, बल्कि आप ज़हन में रखें कि मशरक़ वस्ता सारे का सारा इसकी लपेट में आ जाता है और बल्कि पूरी दुनिया इसकी लपेट में आ रही है और ये चीज़ें आगे जाती जा रही हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान की जो इंटरनल सिचुएशन है उसके ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं और कोशिश करते हैं नाज़रीन कुछ सख्त चीज़ों के ऊपर सवालात भी करें और समझने की कोशिश करें। देखें, पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन एक तो मेरे जैसा बंदा वैसे ही डरा हुआ है। मैं सच बता रहा हूँ, मेरे जैसा बंदा वैसे ही डरा हुआ है, सहमा हुआ है। क्या बात कर सकते हैं, क्या सवालात आप उठा सकते हैं, क्या क्रिटिकल एनालिसिस आप कर सकते हैं? कम से कम मैं नहीं कर सकता जी। लेकिन नाज़रीन, 24 से 48 घंटों में या कल जो DGISPR साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो 42 जवानों का जिक्र किया है ना, ये बहुत सीरियस डेवलपमेंट है, बहुत ही ज्यादा सीरियस। ये शायद किसी भी तकरीर या किसी भी गुफ्तगू या किसी भी बातचीत से बहुत बड़ी बात है। ये बहुत ही बड़ी बात है। 42 ताबूत, 42 खानदानों के नाज़रीन चश्मो चराग, 42 हमारे फौजी जवान या हमारे पुलिस वाले, उन्हें नाज़रीन शहीद किया गया है। ना सिर्फ शहीद किया गया बल्कि उनके जस्ते खाकी, यानी शोहदा के, हमारे शोहदा के जस्ते खाकी, उनके चेहरों के ऊपर नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं वो ठीक नहीं आ रही। ये बहुत बहुत परेशान कुन सूरत हाल है। फिर हमने वो भी विजुअल्स देखे कि जहां पर ज़ियारत में लोगों ने प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किया। फिर हमने अजगज़ाई साहब की गुफ्तगू और बातचीत सुनी। फिर हम अख्तर मैंगल साहब की गुफ्तगू और बातचीत सुन रहे हैं। फिर हमने 92 न्यूज़ के ब्यूरो चीफ का इसके ऊपर एक बीपर या बल्कि वो आमिर मतीन साहब के प्रोग्राम के अंदर आए और उन्होंने आकर बड़ी वाज़ेह तौर पर गुफ्तगू की कि हथियार खत्म हो गए थे। असला इमेजिन दैट कि जब दहशतगर्द नाज़रीन घेर चुके हों तो हथियार खत्म हो जाए। फिर हमने राना सनौला साहब को यह कहते हुए सुना कि ये TTP और BLA का एक गठजोड़ है। भारत ने इन दोनों को बिठाकर, इन संगियों को नाज़रीन बिठाकर पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के अंदर नाज़रीन हम सबको छलने किया, हमारे ऊपर हमला किया, हमारे ऊपर अटैक किया, हमारे बच्चों की, हमारे जवानों की नाज़रीन जाने ली है। आज शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जनाब मैं वाज़ेह तौर पर पैगाम दे रहा हूं कि हम इस फितने को कुचल देंगे और हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे। ये बात नाज़रीन अब सिर्फ तकरीर की नहीं है, ये बात मुलाकातों की या मीटिंग्स की नहीं है। हमने इसे वंस फॉर ऑल फिक्स करना है। अगर हमें पता है या हमारे पास सबूत मौजूद है और हमें नजर भी आ रहा है कि ये भारत करवा रहा है, तो हमें जाना पड़े। हमें फिर नाज़रीन वी नीड टू फिक्स इट नाउ, वी नीड टू फिक्स इट। ISPR साहब ने क्या कहा था कि वी विल हंट देम, हम इनका शिकार करेंगे। तो फिर ये चाहे अफगानिस्तान के अंदर है या चाहे इंडिया के अंदर है, हमें एक डिसाइसिव, एक फैसला कुन स्टेप या एक्शन लेना पड़ेगा। इसके बगैर ये चीजें फिक्स नहीं होंगी। ये इतना बड़ा और इतना खौफनाक नंबर है कि नाज़रीन इसके बाद कम से कम यहां से या आज के दिन हमें ये एक डिसाइड करना पड़ेगा, फैसला करना पड़ेगा कि हम क्या करेंगे, हमने यहां से क्या करना है। दो चीजें नाज़रीन बड़ी जरूरी हैं, दो चीजें बड़ी जरूरी। एक तो मिलिट्री वाइज इन्हें मारे, इनके कोने खुदरों तक पहुंचे, इनके बिलों तक पहुंचे, इनके सहूलतकारों तक पहुंचे, इनके फैसिलिटेटर्स तक पहुंचे, इनके स्लीपर सेल्स तक पहुंचे। चेज देम डाउन क्विकली, एफिशिएंटली, और उन्हें न्यूट्रलाइज करें, फिक्स करें। या जो इनके सेफ हेवंस है वहां पर एक दफा मचाएं, फिर यानी उधम मचे, फिर चीखें निकलें, फिर पता चले दुनिया को कि जनाब ये नहीं करना इनका, या इन प्रॉक्सीज को या इनके जो हैंडलर्स हैं, जो पैसे दे रहे हैं, फंड कर रहे हैं, उन्हें भी समझ आए कि भाई नहीं करना है। दूसरी चीज ये है नाज़रीन कि सिर्फ ये एक चीज, इन्हें मारने से मसला हल नहीं होगा। दूसरा, वहां पर पॉलिटिकली चीजों को सेटल करना है, सियासी तौर पर चीजों को सेटल करना है। इस सारी सिचुएशन के अंदर नाज़रीन जो एक चीज नजर आ रही है वो पॉलिटिकल वैक्यूम नजर आ रहा है, एक सियासी वैक्यूम नाज़रीन बदकिस्मती से नजर आ रहा है, एक लीडरशिप का वैक्यूम नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर नजर आ रहा है। ये सवालात इंस्टीट्यूशन से नहीं बनते, इदारों से नहीं बनते, ये सवालात पॉलिटिशियन से बनते हैं। ये सवालात वहां के जैसे भी हैं, जैसे भी क्या हैं, बहुत सारे नाज़रीन हम सबको पता है कि क्या कहानी है, ये सवालात उनसे बनते हैं। ये काम उनका है इन सारी सिचुएशंस को रिजॉल्व करना, ये काम उनका है कि इन सारी चीजों को फिक्स करवाएं, ये काम उनका है कि इन सारे मामलात को देखना, ये काम उनका है कि जब हमारे बिल्कुल बच्चे नाज़रीन इस लेवल तक उन्हें शहीद किया गया, उससे पहले ये सारी चीजें फिक्स या उससे पहले इन सारी चीजों को डील कर देना चाहिए था। आई होप और नाज़रीन हम उम्मीद ये करते हैं कि अब हम मजीद बातें ना करें इसके ऊपर, कम से कम हम मजीद तकरीरें ना करें, हम मजीद टेलीविजन में तजिए ना करें, हम मजीद इनके किस्से ना सुनाएं, हम इन्हें फिक्स करें। नदीम मलिक साहब ने अपने प्रोग्राम में क्या बात की, यानी मैं जबरदस्त उनकी गुफ्तगू थी। नदीम मलिक साहब ने यह कहा कि भाईजान ये नहीं हो सकता कि उनके इतने मरे हैं और हमारे इतने शहीद हुए हैं। नहीं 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 नहीं, ये नंबर, ये कंपैरिजन तो हो ही नहीं सकती, कंपैरिजन तो बनता ही नहीं है ना, ये कंपैरिजन ही नहीं बनता।
اس چیز کو بھی انڈرسٹینڈ ناظرین کرنے کی ضرورت ہے کہ بھئی یہ کون سا ایک نیشنلزم ہے جو کہ اس نیشنلزم کی آڑ میں اس لیول پر جا کر ناظرین حیوانیت ہمارے صوبوں کے اندر کی جا رہی ہے. یہ کون سی ڈپریویشن، یہ کس لیول کے یہ کون سے ڈپرائیو لوگ ہیں، یہ کیسے ڈپریویشن ہے، یہ کیسی احساس محرومیت ہے کہ ناظرین آپ اس قدر ایک باربرزم یعنی خوف، یعنی آپ عقل سے معاف ہو جاتے کہ آپ شہداء کو بھی، آپ جنہیں یرغمال بنا رہے ہیں، آپ انہیں بھی نہیں چھوڑ رہے، آپ انہیں بھی نہیں چھوڑ رہے، آپ پنجابیوں کو نہیں چھوڑ رہے، آپ ڈاکٹرز کو نہیں چھوڑ رہے، آپ ایچ ای سی کے آفیشلز کو نہیں چھوڑ رہے، آپ کرکٹرز کو نہیں چھوڑ رہے، آپ سندھیوں کو نہیں چھوڑ رہے، آپ بلوچوں کو نہیں چھوڑ رہے. تو ناظرین ایویڈنٹ ہے، بڑا کلیئر ہے کہ بھارت اس کے پیچھے بڑا کھل کر فنڈ کر رہا ہے، وہاں پر پیسے لگا رہا ہے، ان کے سلیپر سیلز وہاں پر موجود ہیں، افغانستان کی ٹیریٹری استعمال ہو رہی ہے اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن ہمیں ناظرین اپنے گھربان میں جھانکنے کی زیادہ ضرورت ہے اس سارے معاملے کو سیٹل کرنے کے لیے. یہ جو لیڈرشپ کا یا پولیٹیکل ویکیوم ہے ناظرین، ہم نے اسے فل کرنا ہے، ہم نے اسے 100% فل کرنا ہے. پاکستانی معاشرے کے اندر ناظرین تھوڑی سی سپیس دیں، تھوڑی سی جگہ دیں، تھوڑا سا لوگوں کو سیاست کرنے دیں، بات ہونے دیں، گفتگو ہونے دیں، چیزوں کو آگے جانے دیں، جرنلسٹوں کو، ساتھیوں کو، نالائقوں کو ناظرین بولنے دیں، آواز نکلنے دیں، کتھارسس ہونے دیں، گفتگو، ایک مکالمہ اس ملک کے اندر ہونے دیں، ڈیبیٹ ڈسکشن اس ملک کے اندر ہونے دیں. لیکن وہ ساری چیزیں ناظرین بدقسمتی سے مسنگ ہے. لیکن دس از دا ٹائم، دس از دا ہائی ٹائم کہ اگر ہمارے جو دشمن ہیں ناظرین، اگر وہ یونٹی کے ساتھ آ رہے تو ہم سب کو ایک یونٹی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. ایک سینٹر آف پوائنٹ ہونا چاہیے ناظرین، جہاں پر جا کر سب اگری کریں گے بھائی یہاں سے آگے ہم اس چیز کو ونس فار آل سیٹل کرنے لگے، ہم فکس کرنے لگے. لہٰذا ہم سب، ہمارے پولیٹیکل پلیئرز، ہمارے عام لوگ، ہمارے سیویلینز، ہماری سول سوسائٹی، وہ سب ایک ہی پلیٹ فارم کے اوپر آ جائیں اور چیزوں کو آگے لے کر جائیں. اب ناظرین دوسری خبر یہ ہے، اور یہ مشرق وسطیٰ سے ہے. ایران اور امریکہ ناظرین آمنے سامنے آ چکے ہیں. فیلڈ مارشل صاحب کو، ایران کے جو عباس اراغچی ہیں، انہوں نے فیلڈ مارشل عاصم منیع صاحب کو ٹیلی فون کال بھی کی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ بھائی امریکہ جو انہوں نے معاہدہ کیا تھا یہ ان سے آگے پیچھے ہو رہے ہیں، یہ بھاگ رہے ہیں، یہ اس معاہدے کی پاسداری نہیں کر رہے ہیں. پھر ناظرین جو خبریں آ رہی ہیں وہ اور زیادہ پریشان کن ہیں کہ تقریباً 180 کے قریب، 170 سے 80 کے قریب ایران کے اندر جو مقامات ہیں مختلف، وہاں پر امریکہ گزشتہ 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر نشانہ بنا چکا ہے. اب یہ وہ ٹائم ہے ناظرین جہاں پر ایرانی رو رہے ہیں. ان کے سپریم لیڈر محترم آیت اللہ خامنہئی صاحب، ان کی آج تدفین کا ناظرین معاملہ تھا. تقریباً 10 کلومیٹر لمبی لائن، بتایا جا رہا ہے کہ 1.5-2 کروڑ بندے اکٹھے ہوئے تھے، لوگ اکٹھے ہوئے تھے. تو ایک طرف ناظرین وہ اپنے سپریم لیڈر کو، ان کی پوری فیملی کو، یعنی 12 ماہ کی زہرا کو بھی ان کی تدفین کر رہے ہیں. تو ایسے ٹائم میں ناظرین، ایسے ٹائم میں امریکہ اس ملک کے اوپر اگین ناظرین ایک خوفناک اور ایک ہولناک کی وہاں پر پھیلائے ہوئے 170 مقامات ناظرین ٹارگٹ ہوئے. ایران نے ریٹیلیشن میں جو جواب دیا ہے، ایران نے جارڈن کو ہٹ کیا ہے، ایران نے بحرین کو ہٹ کیا ہے، کویت کو ہٹ کیا ہے. جارڈن کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ امریکن کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو ہٹ ہوا ہے. اب پھر کویت سے خبریں آ رہی ہیں کویت بھی ہٹ ہوا ہے. اب ظاہر ہے ناظرین ایران کے اوپر جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو وہ ریٹیلیٹ کر رہا ہے یا جواب دے رہا ہے ناظرین. جو ڈیفنس کے طور پر وہ اقدامات کر رہا ہے وہ اور زیادہ اگلے لیول پر جا رہے ہیں. وہ مشرق وسطیٰ کو، پورے مشرق وسطیٰ کو لپیٹ میں لے رہے ہیں. سعودی عربیہ نے اسے کنڈیم کیا ہے، ایران نے جو قطر ہے اس نے کنڈیم کیا ہے، یو اے ای نے اس سارے سچویشن کو کنڈیم کیا، بلکہ پورے جی سی سی کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے، ان سب نے مل کر اسے کنڈیم کیا ہے کہ بھائی ایران کم از کم ان ساری چیزوں کو آبزرو کرے اور دیکھے کہ بھائی مڈل ایسٹ، مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. لہذا ہم اس سے زیادہ ان چیزوں کو بیئر یا برداشت نہیں کر سکتے، یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. تو جی سی سی کنٹریز کی جانب سے ناظرین باقاعدہ سے اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے اور اس کے اوپر ایک جواب آیا ہے کہ بھائی ہم اب اس چیز کو مزید برداشت نہیں کر سکتے اور ہم اب ان چیزوں کو مزید آگے نہیں لے جا سکتے. بہرحال جو ابن ہرمز ہے ناظرین اس کو آفیشلی بند نہیں کیا گیا، لیکن وہاں سے جو بحری جہاز گزر رہے تھے ایک تو وہ نہیں گزر پا رہے، دوسرا ایران کا جو آئل ہے، ایران کا جو تیل ہے، جو بنیادی طور پر سینکشنز ایران کے اوپر سے ختم کی گئی تھی جب ایک ڈیل ایران کے ساتھ امریکہ نے کی تھی، وہ سینکشنز دوبارہ سے امپوز کر دی گئی ہیں ایران کے اوپر. لہٰذا ان سینکشنز کی امپوز ہونے کے بعد ناظرین ایران کا کئی کروڑ بیرل آئل ناظرین اس وقت سمندروں کے بیچ میں کہیں پھنس چکا ہے. پھر دوسری جانب ناظرین ایران کے مین برج، اہم ترین انفراسٹرکچر، سینسٹیو انفراسٹرکچر جو کہ ہٹ ہوا ہے، اور اس کے ہٹ ہونے سے جو ایک ٹرین کا روٹ ہے ایران کا اور رشیا کا اور چائنا کے ساتھ ناظرین، وہ بھی جو نظر آ رہا ہے ناظرین اس کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے کہ وہ بالکل ہی ٹرین سسٹم میں ختم ہو گیا ہے. لہٰذا لیٹس سی کہ اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کیا سٹیٹمنٹ آتی ہے. صوبائی وزیر ناظرین ایک اور خبر ہے انٹرسٹنگ، یہ جناب صوبائی وزیر ہیں، ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے، یہ ناصر صاحب ہیں سندھ سے. یہ ان کی بتایا جا رہا ہے کہ جناب ان کی طبیعت خراب ہوئی ہے اور انہیں یہ فوری طور پر ابوظہبی چلے گئے، پاکستان سے باہر چلے گئے اپنے علاج کے لیے، اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے. تو یہ ٹھیک ہے نا، یہ اچھا ہے، یہ اچھا ہے، یہ بہت اچھا ہے کہ بھائی جب آپ بیمار ہو جائیں
اور تھوڑا سا مسئلہ ہو جائے تو فوری طور پر آپ اپنے اپنے ملکوں میں چلے جائیں اور وہاں پر جا کے ٹریٹمنٹ کروائیں. پاکستان میں صرف یا تو حکمرانی کرنے کے لیے یا بچوں کو دفن کرنے کے لیے یا خود دفن ہونے کے لیے آئیں. باقی اس کے علاوہ چیزوں کو ٹھیک کرنا, ہسپتال بنا دینا, یہ پاکستان کے اندر نہیں کر رہے یا پاکستان میں نہیں ہو رہا. بہرحال ناظرین, بلوچستان کے حوالے سے ہمیں ایک پالیسی کی ضرورت ہے, کشمیر کے حوالے سے ہمیں ایک پالیسی کی ضرورت ہے. ہم نے ان چیزوں کو بیٹھ کر کوئی نہ کوئی پولیٹیکل سولوشن بھی نکالنا ہے, اور خاص طور پر بلوچستان میں ناظرین ہم نے اس انسرجنسی کو ختم کرنا ہے. یہ بہت میسو ہے, بہت زیادہ ہے, اور ہم اسے سٹل کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.